बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी उम्र के वो अफराद जो कि बचपन में कुरान करीम ना पढ़ सके या पढ़ा तो है लेकिन लहजा तलफ़ुज़ अदायगी वगैरह दुरुस्त नहीं है, तो उनके लिए हमारा ये ऑनलाइन व्हाट्सएप के ऊपर कोर्स जारी है। आज इंशाअल्लाह हमने उसका 22वां सबक पढ़ना है, तो वीडियो को लाजमी से लाइक कर दिया करें और चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दें। अपने दोस्तों अहबाब को दावत दें कि वो भी कुरान करीम सीखना चाहें तो हमारी व्हाट्सएप क्लास जो कि रोज़ाना इशा के बाद होती है उसमें ज्वाइन हो सकते हैं। तो इससे पहले के इसबाक वो इस वीडियो के लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, आई बटन के अंदर भी उनके लिंक मैंने लगाए हैं, वो भी आप पिछले इसबाक लाजमी से सुने। आज का हमने सबक स्टार्ट करना है आयत नंबर 127, 127 नंबर आयत तक हम पिछले इसबाक में मुकम्मल कर चुके हैं। आज हमने 127 नंबर आयत से आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ, रब्बना वजअलना, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है तो सिर्फ नून को लंबा करना है। मुस्लिमैनी लका, मुस्लिमैनी, ध्यान से ये लफ्ज़ मशक के काबिल है इसलिए कि हमारे बहुत सारे अफराद इसको मुस्लिम मैंने पढ़ते हैं, मुस्लिम मैंने, तो ये मुस्लिम मैंने मजहूल है, इसको मजहूल नहीं पढ़ना बल्कि सही लफ्ज़ मुस्लिमैनी लका। वमिन ज़ुर्रिय्यतिना, ये सिर्फ ना, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ आ रहा है और इस यहाँ पर कोई और हरफ लंबा नहीं हो रहा, लेकिन ये लफ्ज़ मशक के काबिल है क्योंकि रा के ऊपर भी शादी करनी है ज़ुर्रिया और या के ऊपर भी शादी करनी है ज़ुर्रियतिना। ठीक है जी, ये लफ्ज़ इसके ऊपर अच्छी तरह मशक कीजिएगा। उम्मतम मुस्लिमतन लक, ये इसको भी अच्छी तरह मशक कीजिएगा और लंबा यहाँ पर कोई हरफ नहीं हो रहा, ना ही मजहूर पढ़ना है इसको। उम्मतम मुस्लिमतन लक, ठीक हो गया। व आरीना मनासिकाना, व आरीना, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ आ रहा है तो सिर्फ नून को लंबा करना है। व आरीना मनासिका, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ आ रहा है और मनासिका ना, और नून इसी तरह मनासिका ना के आखिर में भी नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ आ रहा है, तो दोनों नूनों को लंबा करना है। मनासिका ना, व तुब, कोई हरफ लंबा नहीं, अलैना, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ आ रहा है। इन्नका, कोई हरफ लंबा नहीं, अंतत तव्वाबुर रहीम, ये लफ्ज़ जी मशक के काबिल है क्योंकि पीछे भी ये लफ्ज़ गुजरा था तो हमारे दोस्तों ने इस लफ्ज़ को गलत पढ़ा था, अंत तव्वाबुर रहीम, बल्कि यहाँ पर ता के ऊपर भी शाद है, वाव के ऊपर भी शाद है और वाव को लंबा भी करना है। अंत तव्वाबुर रहीम, अर्रहीम, हा के नीचे देर आगे आ रही है तो हा को लंबा भी करना है, ठीक है। अच्छी तरह इस लफ्ज़ के ऊपर भी मशक कीजिएगा। रब्बाना, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है, रब्बाना वबअस फ़ीहिम, वबअस, कोई हरफ लंबा नहीं करना, फ़ीहिम, फ़ा के नीचे देर आगे या आ रही है, फ़ीहिम रसूलम, सीन के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है तो सिर्फ सीन को लंबा करना है। रसूलम मिनहुम यतलू, लाम के ऊपर पेश आगे वाव, यतलू अलैहिम, कोई हरफ लंबा नहीं करना, मजहूल नहीं इसको पढ़ना, अलैहिम नहीं पढ़ना, सही तलफ़्फ़ुज़ अलैहिम आयातिका। ये लफ्ज़ जो मशक के काबिल है, बहुत सारे अफराद यहाँ पर गलती करते हैं, ये या तो हमज़ा को नहीं लंबा करना है, आयातिका पढ़ते हैं, या को लंबा नहीं करते, या फिर हमज़ा और या दोनों को लंबा करना है, आयातिका, ठीक है। मशक कीजिएगा इस लफ्ज़ पे अच्छी तरह। वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, ये भी लफ्ज़ मशक के काबिल है, लाम के ऊपर शादी करनी, मजहूल नहीं पढ़ना, वयुअल्लिमुहुल किताबा, ता के ऊपर खड़ी ज़बर है, सिर्फ ता को लंबा करना है। वल हिकमता, कोई हरफ लंबा नहीं करना। वयुज़क्कीहिम, काफ के नीचे देर आगे आ रही है, वयुज़क्कीहिम इन्नका, कोई हरफ लंबा नहीं, अंतल अज़ीज़ुल, अज़ीज़ा के नीचे देर आगे आ रही है तो ज़ा को लंबा करना है। अज़ीज़ुल हकीम, हकीम, काफ के नीचे देर आगे आ रही है तो काफ को लंबा करना है। वमन यरग़बु अन मिल्लति, यहाँ चारों लफ्ज़ों में कोई हरफ लंबा नहीं करना और अच्छी तरह मशक भी करनी है, इसके ऊपर मजहूल नहीं पढ़ना। वमन यरग़बु अन मिल्लति इब्राहीम,
ابراہیم، را کو بھی لمبا کرنا ہے اور ہا کو بھی لمبا کرنا ہے، ابراہیم، الا، لام کے اوپر زبر آ گیا الف، الا من سفیہ نفسہ، یہاں پر بھی ان تینوں لفظوں میں کوئی حرف لمبا نہیں، من سفیہ نفسہ، مجہول نہیں اس کو پڑھنا، وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ، یہاں پر صرف نون کے اوپر کھڑی زبر ہے تو صرف نون کو لمبا کرنا ہے، باقی اور حرف مجہول نہیں کوئی پڑھنا، وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، یا کے اوپر زبر آگے الف تو صرف یا کو لمبا کرنا ہے، وَإِنَّهُ، ہا کے اوپر الٹا پیش ہے صرف ہا کو لمبا کرنا ہے، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر، فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، صاد کے اوپر کھڑی زبر ہے، صاد کو لمبا کرنا، اور اسی طرح ہا کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے تو ہا کو بھی لمبا کرنا ہے، لَمِنَ الصَّالِحِينَ، مشق کے قابل ہے جی، مشق کیجیے گا اس لفظ پہ اچھی طرح، اِذْ قَالَ، قاف کے اوپر زبر آگے الف، قَالَ لَهُ، ہا کے اوپر الٹی پیش ہے، رَبُّهُ، ہا کے اوپر الٹی پیش ہے تو لہو کی ہا اور ربہ کی ہا کو لمبا کرنا ہے، اذ قال لہ ربہ اسلم، کوئی حرف لمبا نہیں کرنا یہاں پر، اسلم، قال، کاف کے اوپر زبر آگے الف، قال اسلمت، کوئی حرف لمبا نہیں، لرب کوئی حرف لمبا نہیں، رب عین کے اوپر کھڑی زبر ہے، عین کو لمبا کرنا ہے، اور اسی طرح میم کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے تو میم کو بھی لمبا کرنا ہے، لرب العالمین، ووصا، صاد کے اوپر کھڑی زبر ہے، ووصا بہا، ہا کے اوپر زبر آگے الف ہے اور مد بھی لگی ہوئی ہے تو لمبا کرنا ہے، بہا ابراہیم، دھیان سے یہ لفظ ابراہیم، اس کو را کو بھی لمبا ہوگا، را بھی لمبی ہوگی اور ہا بھی لمبی ہوگی، ابراہیم، بنیہ، بنی، نون کو نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے، بنیہ، وَيَعْقُوبَ، قاف کے اوپر پیش آگے واو آ رہا ہے، قاف کو لمبا کرنا ہے، وَيَعْقُوبَ، یا بنیہ، یہ صرف یا کو لمبا کرنا ہے، ٹھیک ہے، یا بنیہ ان اللہ اصطفیٰ، لفظ اللہ کے اوپر کھڑی زبر ہے اور لفظ اللہ کی ہا کو صاد کے ساتھ بھی آگے ملانا ہے، تو اچھی طرح اس کے اوپر مشق کیجیے گا، ان اللہ اصطفیٰ، فا کے اوپر بھی لمبا کھڑی زبر ہے، فا کو بھی لمبا کرنا ہے، لَكُمُ الدِّينَ، دین، دال کے نیچے دیر آگے آ رہی ہے تو دال کو لمبا کرنا ہے، لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ، تَمُو، میم کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے تو میم کو لمبا کرنا ہے، فَلَا، ہاں سوری، لام کو بھی لمبا کرنا ہے کیونکہ لام کے اوپر بھی زبر آگے الف ہے اور اسی طرح میم کے اوپر پیش آگے واو ہے تو دونوں لام اور میم دونوں کو لمبا کرنا ہے، فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا، لام زبر کے بعد الف ہے، إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، انتم کے اندر کوئی حرف لمبا نہیں، مسلمون کے اندر میم کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے تو میم کو صرف لمبا کرنا، ٹھیک ہے، ام کنتم شہداء، بڑی مد ہے 5 الف کے برابر لمبا کرنا ہے، باقی پیچھے کوئی اور حرف لمبا نہیں ہوگا، مجہول نہیں پڑھنا، اذ حضر، کوئی حرف لمبا نہیں، اذ حضر یعقوب، قاف کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، یعقوب الموت، کوئی حرف، موت کے اندر کوئی حرف لمبا نہیں کرنا، موت، موتو، ٹھیک ہو گیا، اذ قال، قاف کے اوپر زبر آگے الف ہے، اذ قال لبنیہ، نون کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے، لبنیہ، ما، میم کے اوپر زبر آگے الف ہے، ما تعبدون، دال کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے تو دال کو لمبا کرنا، ما تعبدون من بعدی، میم، میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں پر نون کے اوپر زبر دو زبر دو زیر دو پیش ہو اور آگے با آ رہی ہو، جب نون کے اوپر جزم ہو اور آگے با ہو تو وہاں پر میم لگی ہوتی ہے چھوٹی سی، جیسے کہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں، اس میم کا مطلب ہے کہ یہاں پر میم کی آواز کے ساتھ یہاں پر غنہ کرنا ہے، من بعدی، دال کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے، قالو، لام قاف کے اوپر زبر آگے الف، لام کے اوپر پیش آگے واو، قالو نعبد الہک، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، الہک، و الہ، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، و الہ آبائک، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر، حمزہ کو لمبا کرنا اور با کے اوپر مد ہے تو با کو 5 الف کے برابر لمبا کرنا ہے، ابراہیم، را اور ہا دونوں کو لمبا کرنا ہے، ابراہیم
و اسماعیل میم کے اوپر کھڑی زبر ہے، میم کو لمبا کرنا ہے، عین کو بھی لمبا کرنا ہے کیونکہ عین کے نیچے زیر آ گیا ہے. و اسماعیل و اسحاق، ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے، ہا کو لمبا کرنا ہے. الہا، الام کے اوپر کھڑی زبر آ رہی، الہا واحدا، واو کے اوپر زبر آگے الف آ رہا ہے تو واو کو لمبا کرنا ہے، واحدا. ونحن لہو، ہا کے اوپر الٹی پیش ہے، لہو مسلمون، میم کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، مسلمون. تلک امت قد خلت، یہاں پر یہ پانچوں لفظوں میں کوئی حرف لمبا نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اچھی طرح اس کے اوپر مشق کیجیے گا. لہا، ہا کے اوپر زبر آگے الف ہے، لہا. ما، میم کے اوپر زبر آگے الف ہے، ما کسبت، کسبت کے اندر کوئی حرف لمبا نہیں، کسبت. ولکم ما، میم کے اوپر زبر آگے الف، ولکم ما کسبتم، کسبتم کے اندر کوئی حرف لمبا نہیں. وَلَا تُسْأَلُونَ، والا لام کے اوپر زبر آگے الف آ رہا ہے تو لام کو لمبا کرنا ہے. اسی طرح اگلے لام کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا، میم کے اوپر زبر آگے الف، عَمَّا کانو، دونوں حرف لمبے، کاف اور نون دونوں لمبے ہوں گے، کانو یعملون، لام کے اوپر پیش آگے واو، یعملون. آخری آیت جی، وقالو، قاف اور لام دونوں لمبے ہوں گے، میں پیچھے بات کر چکا ہوں. وقالو کونو، دونوں کاف اور نون دونوں لمبے ہوں گے کیونکہ پیش کے بعد واو آ رہی ہے، کونو ہودن، ہا کے اوپر پیش ہے گیا واو، ہودن. او نصارا، صاد کے اوپر بھی کھڑی زبر، را کے اوپر بھی کھڑی زبر، او نصارا تہتدو، دال کے اوپر پیش ہے گیا واو تو دال کو صرف لمبا کرنا، مجہول نے کسی لفظ کو پڑھنا ہے. قل بل ملت، یہاں پر ان تینوں لفظوں میں کوئی حرف لمبا نہیں کرنا. قل بل ملت ابراہیم، را اور ہا دونوں لمبے ہوں گے. حنیفا، نون کو لمبا کرنا، نون کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے، حنیفا. وما کانا، میم کو لمبا کرنا ہے، کاف کو لمبا کرنا ہے کیونکہ زبر کے بعد الف آ رہا ہے. وما کانا من المشرکین، کاف کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے تو صرف کاف کو لمبا کرنا ہے، من المشرکین. امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا.